السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اقرا ٹی وی، میں ہوں رضا عباس۔ ہیڈ لائنز میں شامل کریں گے آج کی تازہ خبریں۔ شام میں روسی طیارہ گرنے کا معاملہ، روس نے واقعے کی ذمہ داری اسرائیل پر عائد کر دی۔ ماسکو میں تعینات اسرائیلی سفیر کو طلب کر کے شدید احتجاج ریکارڈ کروایا۔ روسی وزارت دفاع کے ترجمان کا کہنا ہے کہ اسرائیلی طیاروں نے روسی جہاز کو شامی دفاعی نظام کی جانب دھکیلا۔ ہلاکتوں کا ذمہ دار اسرائیل ہے، جوابی کارروائی کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔ نائجیریا میں سیلاب نے تباہی مچا دی، سیلابی ریلوں کی زد میں آ کر 100 سے زائد افراد جاں بحق، جبکہ سینکڑوں زخمی ہو گئے۔ انتظامیہ کی جانب سے امدادی کاروائیاں جاری۔ عالمی تجارتی جنگ شدت اختیار کر گئی، چین کا پلٹ کر امریکہ پر جوابی وار۔ امریکی مصنوعات پر $200 ارب کا ٹیکس نافذ کر دیا۔ معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ امریکہ اور چین کے درمیان اس معاشی جنگ سے عالمی معیشت کو سنگین خطرات لاحق ہو گئے ہیں۔ اسرائیلی بربریت میں کوئی کمی نہ آئی، نہتی فلسطینی مظاہرین پر ایک بار پھر گولیاں برسا دی۔ صہیونی فوج کی فائرنگ سے 2 فلسطینی شہید، جبکہ درجنوں زخمی ہو گئے۔ اور جس کا تھا انتظار آ گیا وہ شاہکار، ایشیا کپ کا سب سے بڑا مورکا آج پاکستان اور بھارت کی کرکٹ ٹیموں کے درمیان ہوگا۔ شائقین کو بے صبری سے بڑے مقابلے کا انتظار، ماہرین نے میچ جیتنے کے لیے پاکستان کو فیورٹ قرار دے دیا۔ تاہم پاکستانی ٹیم کے کپتان سرفراز احمد کا کہنا ہے کہ بھارت کی ٹیم اچھی ہے اور اسے اچھے مقابلے کی توقع ہے۔ فی الوقت نیوز بلٹن سے اتنا ہی۔ مزید تازہ خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ اقرا ٹی وی .pk۔